जैसे मैंने आपको बताया अखबारात कूड़े से मिलती हैं, ये फ्लैक्स अब कूड़े से मिली है। पूरी कुरान की आयत लिखी है और कुरान की एक आयत भी पूरा कुरान है। ये मिर्ज़ा निज़ामी साहब कुछ उठाने में मसरूफ़ हैं। आइए देखते हैं ये कचरे के ढेर से क्या उठा रहे हैं। यहाँ क्या करने आए हुए हो? इन डब्बों में मुकद्दस औराक कुरान मजीद शहीद पारे होते हैं जो हम निकालते हैं और ये करने से हमें सवाब मिलता है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोज़ाना पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इब्राहिम। मेरे पीछे आप एक बहुत ही खूबसूरत किताब देख रहे हैं, लेकिन ये समझ से बाहर है। इन सब ने काली टोपियाँ बैग उठाए हुए हैं। सुबह सादिक फजर के बाद ये यहाँ पे फालिया के मेन चौराहे पे क्या कर रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं। ये किस किस्म की नौकरी सर अंजाम दे रहे हैं, इन्हीं से पूछते हैं। जी तो नाज़रीन, उस कितार के उस तहरीक के निगरान हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं ये असल में मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। नाम क्या है जनाब? मिर्ज़ा अली निज़ामी। अच्छा मिर्ज़ा साहब, ये सुबह सुबह पीले बैग, काली टोपियाँ, सुबह सादिक का वक़्त, आज तो गालिबन संडे है, क्या करने निकले हुए हैं आप सड़कों पे? अल्हम्दुलिल्लाह, हम हर इतवार को पूरे शहर में विज़िट करते हैं, मुक़द्दस औराक इकट्ठे करते हैं, बॉक्सेस लगाए हुए हैं। हर इतवार को हम फजर की नमाज के बाद कारकुनान इकट्ठे होते हैं मरकज़ में, अभी आपने देखा, और उसके बाद हम काफ़िले की सूरत में मुख्तलिफ़ रोडों पर जाके मुक़द्दस औराक इकट्ठे करते हैं। अच्छा, ये आपको हुकूमत की तरफ से मुंतखब किया गया है या किसी अदारे की तरफ से मुंतखब किया गया है? तो इसकी आप तनख्वाह कितनी लेते हैं? इसका मामला क्या है, ज़रा खुल के बताएं। नहीं, तनख्वाह वगैरह और मुंतखब तो मैं बल्कि ये कहूँगा हुकूमत ने नहीं, हमें अल्लाह ने मुंतखब किया है। ठीक। और ये जितने दोस्त कारकुनान आप देख रहे हैं काम कर रहे हैं, ये टोटली अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं। किसी की कोई पे नहीं है, कोई किसी की तरफ से फंडिंग नहीं आ रही। ये मुकम्मल अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए, अल्लाह के नाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशां हैं। जी, अभी ये मिर्ज़ा निज़ामी साहब कुछ उठाने में मसरूफ़ हैं। आइए देखते हैं ये कचरे के ढेर से क्या उठा रहे हैं। मिर्ज़ा साहब, ये क्या मिला है आपको? ये अभी कूड़े के ढेर से अखबार मिली है, अल्लाहु अकबर। और हर अखबार पे एक नहीं बल्कि सैकड़ों की तादाद में मुक़द्दस नाम लिखे होते हैं, कुरान की आयात लिखी होती हैं, हदीसें मुबारका लिखी होती हैं। इस बात में कोई शक नहीं। तो ये मामूल है या कभी कभार ऐसा होता है? नहीं, ये मामूल है, बल्कि कसरत के साथ हमें मुक़द्दस औराक अखबारात कूड़े के ढेर से मिलती हैं, फ्लैक्सें कूड़े के ढेर से मिलती हैं। अभी आए, मैं आपको दिखाता हूँ। मुक़द्दस औराक की बेहुरमती इंतहाई अफसोस का मुकाम। लेकिन मैं खुश हूँ कि पाकिस्तान में मौजूद है तहरीक अज़मत कुरान और उनके प्यारे प्यारे वॉलंटियर्स, उनके कारकुन मौजूद हैं। आइए इनसे देखते हैं वो फ्लेक्सेस कहाँ हैं। जी मिर्ज़ा अली निज़ामी साहब, जैसे मैंने आपको बताया अखबारात कूड़े से मिलती हैं, फ्लैक्सेस कूड़े मिलते हैं। अभी ये अखबार आपको दिखाई, और ये देखें, ये तो अभी हमने यहाँ से कलेक्ट की है ना जी। ये फ्लैक्स अब कूड़े से मिली है। पूरी कुरान की आयत लिखी है और कुरान की एक आयत भी पूरा कुरान है, और ये भी हमें कूड़े से मिली है। और इसी तरह अब ये गंदे नाले के किनारे ये देखें पौधे वगैरह लगे हुए हैं, और ये फ्लैक्सें, उन पौधों को कवर करने के लिए लोगों ने फ्लैक्सें लगाई, और फ्लैक्सों पे मुक़द्दस नाम अहमद अब लिखा हुआ है इस पे। नाज़रीन, ये देख सकते हैं प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नामे नामी अहमद जो है इस पे वाज़े तौर पे लिखा हुआ है। इसी तरह यहाँ पे भी कुछ दिखाना चाह रहे हैं निज़ामी साहब। इस पौधे को भी कवर करने के लिए फ्लैक्स लगाई हुई है, और इस फ्लैक्स पे आप देख सकते हैं कि इंशाअल्लाह ये भी कुरान का ही अल्लाह इंशाअल्लाह। अब इस कूड़े के ढेर पे, गंदे नाले के किनारे पे इसको कवर करने के लिए इंशाअल्लाह वाली फ्लैक्स लगाई। और हमारी गफलत और सुस्ती है, इसके अलावा मैं गुस्ताखी नहीं कहूँगा, लेकिन गफलत और सुस्ती हमारी ज़रूर है कि हम पौधे कवर करने के लिए, मोटर्स कवर करने के लिए, या अपनी फजूल चीज़ें कवर करने के लिए फ्लैक्सें लगाते हैं, जिन फ्लैक्सों पे मुक़द्दस नाम, कुरानी आयात लिखी हुई है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अब्दुल्ला। आपका क्या नाम है? मोहम्मद अब्दुल्ला। व्हाट अ कोइंसिडेंस हियर। तो यहाँ पे सुबह सुबह क्या करने आए हुए आप लोग? हम आज डब्बे खाली करने आए हैं। अभी में अल्लाह के नाम कुरान जी शहीद हुए हैं, मुकद्दस औराक इकट्ठे करने आए हैं। आप यहाँ क्या करने आए हुए हो? इन डब्बों में मुकद्दस औराक कुरान मजीद और शहीद पारे होते हैं जो हम निकालते हैं, और ये करने से हमें सवाब मिलता है। फालिया के एक कब्रिस्तान में मौजूद हैं। ड्यूटी के दौरान निज़ामी साहब को कुछ मिला है, आइए इनसे जानते हैं अब क्या मिला है। इब्राहिम भाई, ये देखें, अभी एक कब्रिस्तान में आपके साथ आए हैं, तो ये देखें दरख्त के साथ मुक़द्दस औराक, ये इस पारे
اب کس نے اب دیکھنے شاپر کی حالت کیا ہے, شاپر پھٹا پڑا ہے. یہ میں باسط صاحب سے عرض کروں گا کہ یہ کلوز کر کے دکھائیں شاپر کس طرح اس کی حالت زار پہ رونا آ رہا ہے. اتنی بری حالت ہو چکی ہے کہ میں تھوڑا سا اس کو ایسے پش کروں تو یہ شاید سارے کا سارا پھٹ جائے اور راگ نکل جائے. میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ بجائے درختوں قبرستان میں یا کہیں بھی اس طرح درختوں کے ساتھ مقدس سوراخ لٹکانے کی بجائے پورے شہر میں مقدس سوراخ والے باکس لگے ہیں, آپ ان میں ڈال دیں. اب کیونکہ اب یہاں اب یہ لٹکا ہوا تو ایک ہوا آئے گی, بارش آئے گی تو یہ نیچے گر جائے گا, قرآن نیچے گر جائے گا. اور یہاں تو قبرستان ہے, آنا جانا بھی نہیں رہتا. جی بالکل. تو اگر یہی مقدس سوراخ والے باکس میں ڈال دیا جائیں یا تحریک عصمت قرآن کے مرکز میں جمع کروا دیے جائیں تو یہ شرعی طریقے سے محفوظ کیے جا سکتے ہیں. جبکہ یہاں اب ہمارا چکر نہ لگے تو یہ نیچے گر جائیں گے اور ان کی بے ادبی ہوگی. اور یہاں ایک اور میں کہوں گا قرآنی قبرستان میں ہے تو قبرستان کے حوالے سے ہی کہ اکثر اور دوست ہمارے جو ہیں وہ برکت کی نیت سے قبروں پہ قرآنی آیات لکھوا دیتے ہیں, پورے 4 کو لکھوا دیتے ہیں, ایت الکرسی لکھوا دیتے ہیں. تو اس کے حوالے سے بھی عرض کروں گا کہ خدا را کہ قبروں پہ قرآنی آیات نہ لکھوایا کریں, کیونکہ آپ تو لکھوا کے چلے جاتے ہیں, کوے پرندے وغیرہ ان پہ بیٹھ کر دیتے ہیں, اسی طرح وہ مٹی وغیرہ ان پہ پڑتی رہتی ہے, قرآنی آیات کی بے ادبی ہوتی رہتی ہے. اس سے قبر والے کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا, الٹا قرآن پاک کی بے ادبی ہوتی ہے. بجائے صرف نام لکھیں کہ قرآنی آیات لکھنے کی بجائے پڑھ کے ان کے آپ مل کر دیں. جی تو ناظرین محترم, جیسے کہ تحریک عظمت قرآن کے کارکن اس وقت موجود ہیں جو انہوں نے ڈیوٹی کی ہے, کلیکشن کی ہے مقدس سوراخ کی, وہ لا کے یہاں پہ وہ سیو کر رہے ہیں. آئیے نگران صاحب سے پوچھتے ہیں کہ اب ان کا نیکسٹ کیا سٹیپ ہوگا, ان کو کہاں پہ سیو کریں گے. جی بالکل, جو وہ ڈیوٹی کر کے آئے ہیں ادب قرآن کی مقدس سوراخ سارے دوست احباب لے کر آئے ہیں. یہاں یہ دیکھ رہے ہیں لڑکے چھانٹی کر رہے ہیں, یہاں قرآن پاک اور اخبارات کو الگ الگ کر کے بوریوں میں پیک کیا جاتا ہے. یہ باسط صاحب ایک بار آپ دکھا دیں. جی, بوریوں میں پیک کیا جاتا ہے مقدس اوراق کو, اور پیک کرنے کے بعد پھر گجرات بھیجا جاتا ہے. گجرات میں ہماری تحریک کا قرآن محشف تقریباً 8 کنال میں ماشاءاللہ قرآن محشف 2 ہیں, اور بلکہ 4 کنال میں ہمارا الحمدللہ قرآن محشف گجرات بنے ہوئے ہیں. وہاں یہ باقاعدہ شرعی طریقے سے محفوظ کیے جاتے ہیں تا قیامت تک کے لیے. ایک ہم نے دیکھا کہ سارے کارکن لنگر بھی کر رہے تھے. پھر یہ بلڈنگز ہیں, اور یہ پھالیہ میں مین ایک لوکیشن پہ بلڈنگ ہے, یہ 2 فلور ان کے پاس ہیں. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ بلڈنگ کا کرایہ کہاں سے آتا ہے, یا دیگر یہ جو معاملات ہے یہ کوئی بندہ آپ نے اسپیشل بھی رکھا ہوا ہے, یا مینز یہ کارکن ہی کام کر رہے ہیں, یا بلڈنگ کا رینٹ کہاں سے دیتے ہیں. یہ سارے اخراجات فنڈنگ پہ ہی ہوتے ہیں. دوست احباب کے تعاون سے کچھ دوست ہمارے میں منتھلی تعاون کرتے ہیں, اور کچھ نے اپنی شاپس پہ چندہ باکسز ہماری تحریک کے رکھوائے ہیں, اور اس صورت میں ہمارے ساتھ مالی تعاون کرتے رہتے ہیں, جس سے ہی یہ سارے اخراجات یہ سارے معاملات ممکن ہیں. بلڈنگ کا کرایہ ہے, اور خزانہ جو اکٹھا ہوتا ہے پھر گجرات بھیجتے ہیں, گاڑی کا کرایہ, ہر اتوار کو لنگر کروایا جاتا ہے, ہر جمعے کو لنگر کروایا جاتا ہے. مکمل یعنی کہ جتنے اخراجات ہیں, ماہانہ محفل ہے, یعنی کافی کام ہیں معاملات ہیں. تو یہ جتنے بھی کام ہیں لوگوں کے تعاون سے, مالی تعاون سے ہی یہ سارے. آپ سب سے التماس ہے کہ اس ویڈیو کو جتنا پھیلا سکتے ہیں پھیلا دیں. اس سے ایک تو یہ ہوگا پازیٹیوٹی سپریڈ ہوگی, اور دوسرا یہ کہ نیچے جو نمبر دیا ہوا ہے اس پہ تحریک عظمت قرآن کے ساتھ تعاون کریں, تاکہ ان کے جو معمول کے کام ہیں ان میں تاخیر نہ ہو کسی قسم کی, وہ چل سکیں. بہت مزہ آیا ان کے ساتھ. اور آئیے ان سے پوچھتے ہیں کوئی ان کا لاسٹ پہ کوئی پیغام اگر ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو دینا چاہیں تو پلیز. چینل کے توسط سے 1-2 پیغام عرض کرنا چاہوں گا. پہلا پیغام تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ تمام اسلامی اور سیاسی تنظیمات کے آگے یہ اپنا پیغام, اپنی درخواست رکھوں گا کہ آپ اپنی محفل یا پروگرام کے اشتہارات بنواتے ہیں تو کاغذی اشتہار نہ بنوایا کریں. جیسے میں نے آپ کو دکھایا, کاغذی اشتہار کچھ عرصے بعد بارش کی وجہ سے ریزہ ہو کے نیچے گرنے لگ پڑتے ہیں. تو آپ نے اپنے پروگرام کی کاغذی اشتہار کی بجائے فلیکس بنوائیں, اور وہ بھی ڈیٹ گزرنے کے بعد اتارنے کا اہتمام کریں, تاکہ وہ بھی گرنے کے بعد ڈیٹ گزرنے کے بعد اس کی بے ادبی نہ ہو. دوسرا میں پیغام آپ کے چینل کے توسط سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اردو اخبار یہ پڑھنے کے لیے آپ خریدتے ہیں تو اس کو صرف پڑھا کریں, اور پڑھنے کے بعد اس کو پنکھوں پہ لپیٹنا, اس کے ساتھ شیشے صاف کرنا, یہ صرف درست نہیں ہے بلکہ بڑا سخت یہ غلط کام اور بے ادبی ہے. کیونکہ میں نے آپ کو دکھایا کہ ہر اخبار پہ قرآن حدیث لکھی ہوتی ہے, مقدس نام لکھے ہوتے ہیں. اس کو پڑھنے کے بعد
تحریک عظمت قرآن کے مراکز میں جمع کروا دیں تاکہ ان کو شرعی طریقے سے محفوظ کیا جائے اور اخبارات کو ردی نہ کہیں، کیونکہ ان میں قرآن لکھا ہوتا ہے اور جس میں قرآن لکھا وہ یقیناً ردی نہیں ہے، اور اسی طرح اخبارات کو ردی کے بطور بیچا بھی نہ کریں بلکہ مقدس اوراق اکٹھے کرنے والی تنظیمات جیسے تحریک عظمت قرآن ہے ان کو جمع کر دیں۔ اور آخر میں لاسٹ پیغام یہ میں دینا چاہوں گا کہ اگر آپ جو اپنے پروڈکٹس بناتے ہیں، صابن ہے، صرف ہے، کوئی بھی آپ ہمیں چیز بنواتے ہیں، پروڈکٹس بناتے ہیں، تو یہاں اپنی دکان کی شاپنگ بیگ بنواتے ہیں تو خدا رہا ان کے مقدس نام نہ لکھا کریں۔ لوگ استعمال کے بعد وہ ریپرز وہ پیکٹ کوڑے پہ گرا دیتے ہیں، اس طرح مقدس ناموں کی بے ادبی ہوتے ہیں۔ شاپنگ بیگ وغیرہ پروڈکٹس کے پیکنگ پہ خدا رہا مقدس نام نہ لکھیں۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ٹائم عطا فرمایا اور ہمارے پیغام کو عوام تک پہنچانے میں ہماری مدد فرمائی۔ محبت کے کرینوں میں پہلا کرینہ ادب ہے، ادب کریں، تحریک عظمت قرآن کے ساتھ اٹیچ ہوں، ادھر ڈیوٹی کرنے آئیں، ویکلی تھوڑا سا ان کو ٹائم دیں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ان کی باتیں سنیں۔ پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے حصے کا ثواب سمیٹتے ہوئے اپنے میزبان محمد ابراہیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔